النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ومصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول من الدستور صلى الله عليه وسلم کی نبوت کا جو ہے اعلان کروایا اور یہ فرمایا کہ ان کے جب موسیٰ آ جائے تو ان کی مدد کرنا ان کی نصرت کرنا مدد کرنا ایمان لے کر آنا یعنی ایمان کے بعد ان کی مدد کرنا اور میرے دوستو آج وہی عیسائی وہی کمیٹی ضلع ملخاص کی طرف سے فرانس میں مستخانہ خاکوں کی اشاعت اور پشاور مدرسے میں دہشت گردی کے واقعے کے خلاف مدینہ مسجد سے سبزی منڈی چوک تک کی ریلی نکالی گئی اس سے خطاب کرتے ہوئے سنی رابطہ کونسل کے صدر قاری عبدالرشید سنی ایکشن کمیٹی کے حافظ احتشام الحق سنگھ اللہ فاروقی مولانا عبدالمجید مولانا عبدالغفار پاکستان رائے پارٹی کے قاری ارشد جمیل نے خطاب کرتے ہوئے کہا فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات میں مجروح ہوئے ہیں عالمی ادارے انہوں نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ فرانس کی ساتھ سفارتی تعلقات ختم کریں اور عوام سے اپیل کی ہے کہ فرانسیسی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کریں انہوں نے کہا کہ یہ توہین و مجبر خصوصاً خاص میں انتشار پسند لوگوں نے صحابہ کرام کی شان میں رکھتے ہوئے گستاخی کی اس سے مسلمانوں کی جذبات مجروح ہوئے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ خاص انتظامیہ صحابہ کرام کے مستقبل فوری گرفتار کر کے کیفر گرفتار تک پہنچائے انہوں نے پشاور مدد سے ہونے والے علماء کرتے ہوئے کہا حکومت اسکول مدرسے کے طلبا میں زخمیوں کی لوگوں کی معاوضہ دیا جائے علماء کی شفاف تحقیقات کرا کر اصل ملزمان اور ان کے سرپرستوں کو سزا دی جائے عمران الحق آزاد ریاست میرپور خاص